الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله چھٹے پارے کی تفسیر آپ حضرات کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں. پارے کی ابتدا میں فرمایا گیا کہ غیبت حرام ہے. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول. غیبت حرام. الا من ظلم, مگر جس کے اوپر ظلم کیا گیا ہے اسے ظالم کی برائیاں لوگوں کے سامنے بیان کرنے کی اجازت ہے. حدیث پاک میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے مومن بھائی کے پیٹھ پیچھے اس کی برائی مت بیان کرو. تو ایک شخص نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول, اگر وہ خرابی میرے مومن بھائی میں ہو تو؟ کہا کہ یہی تو غیبت ہے. اگر وہ برائی تیرے مومن بھائی کے اندر ہے اور اس برائی کو تو اس کے پیٹھ پیچھے لوگوں سے بیان کرتا پھر رہا ہے تو یہی تو غیبت ہے. اور اگر کوئی ایسی برائی تو اپنے مومن بھائی کی اس کی پیٹھ پیچھے بیان کر رہا ہے جو اس کے اندر ہے ہی نہیں تو یہ بہتان ہے. تو اگر کوئی برائی مومن بھائی کے اندر ہے اور اس کے پیٹھ پیچھے وہ برائی کوئی آدمی لوگوں کے سامنے بیان کرتا پھر رہا ہے تو یہ غیبت ہے, اور اگر وہ برائی اس مومن بھائی میں نہیں ہے اور بیان کرتا پھر رہا ہے تو یہ بہتان ہے. اور دونوں سے شریعت مطہرہ میں مسلمانوں کو مومنوں کو روکا گیا ہے. تو غیبت سے بچو, بہتان لگانے سے بچو. ہاں, وہ شخص جس کے اوپر ظلم کیا گیا ہو وہ ظالم کی برائیاں لوگوں کے سامنے اس کے پیٹھ پیچھے افشا کر سکتا ہے تاکہ لوگ اس کے پنجے ظلم و استبداد سے محفوظ رہیں. تاکہ لوگ یہ جانیں کہ یہ برائی اس شخص کے اندر ہے تو ذرا اس سے محتاط رہنا چاہیے. جیسے ایک شخص کو اپنے پڑوسی سے بہت زیادہ تکلیف تھی, تنگ آ کر کے اس نے اپنے گھر کا پورا سامان روڈ کے اوپر لا کر پھینک دیا اور چپ چاپ بیٹھ گیا. اب جو جا رہا ہے پوچھ رہا کیا بات ہے, کہا کہ میں اپنے پڑوسی سے تنگ آ گیا ہوں. پھر ایک آدمی آ رہا ہے, بھائی کیا بات ہے, گھر سے پورا سامان نکال کر کے تم نے روڈ پر رکھا ہوا. کہا میں اپنے پڑوسی سے بہت پریشان ہوں. آخر میں آ کر کے پڑوسی نے ہاتھ پیر جوڑ دیے کہ بھائی اب میں تجھے کوئی تکلیف نہیں پہنچاؤں گا, چل تیرا سامان میں تیرے گھر کے اندر خود لے کر چلتا ہوں. تو اگر کسی مومن بھائی کی کسی برائی کی اصلاح مقصود ہو تو اس کی برائی کو لوگوں کے سامنے بیان کیا جا سکتا ہے اس کے پیٹھ پیچھے, یا
کسی آدمی کے اوپر ظلم ہوا ہو تو مظلوم ظالم کی برائی لوگوں کے سامنے اس کے پیٹ پیچھے بیان کر سکتا ہے تاکہ لوگ اس برائی سے آگاہ ہو کر کے اس آدمی سے دور رہیں. اس کے بعد فرمایا گیا ان تبدو شیئن و تخفوہ, تم چاہے کوئی چیز ظاہر کرو یا اس کو تم چھپاؤ. آیت کریمہ کا اختتام اللہ کی دو صفتوں کے ساتھ, سمیعن علیما, اللہ سننے والا جاننے والا ہے. یہ اللہ کی دو صفتیں یہاں کیوں لائی گئی, سننے والا ہے جاننے والا ہے. نقطہ یہ ہے کہ ظالم کی برائی اگر مظلوم کسی کے سامنے ڈر کی وجہ سے یا کسی اور وجہ سے نہ بیان کر پائے تو ظالم یہ نہ سمجھے کہ اس کے ظلم سے کوئی آگاہ نہیں ہے. مظلوم بیان کرے یا نہ کرے, میں مظلوم کے دل کے اندر سے اٹھتی ہوئی اس بات کو, اس آہ کو سن لیتا ہوں. مظلوم اپنی زبان سے بیان کرے یا نہ کرے کہ میرے اوپر ظلم ہوا ہے, میں بغیر مظلوم کے بولے ہوئے بھی اس کی بات کو سن لیتا ہوں. اللہ اکبر, اللہ سے محبت ہو جاتی ہے نا یہ سب اس کی صفتیں جان کر کے. کیا سننے والا ہے آدمی, منہ سے بولے نہ بولے دل کی دھڑکنیں کیا بول رہی ہیں اللہ کو معلوم ہے, آنکھ کس انداز سے جھپکی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو آنکھ کے جھپکنے کے اس انداز کے بارے میں علم ہے. تو سمیعن کہہ کر کے ظالم کو خبردار کیا گیا ہے. اور علیمن کہہ کر کے یہ بات بتائی گئی ہے کہ مظلوم تو چاہے بیان کر یا نہ بیان کر, میں تیری حالت سے واقف ہوں, مجھے تیری حالت کے بارے میں علم ہے. آگے یہ فرمایا جا رہا ہے کہ ان الذین یکفرون باللہ ورسلہ ویریدون ان یفرقوا بین اللہ ورسلہ ویقولون نؤمن ببعض ونکفر ببعض ویریدون ان یتخذوا بین ذلک سبیلا اولئک ہم الکافرون حقا. در حقیقت اس آیت کریمہ میں روشن خیال مسلمانوں کو متنبہ کیا گیا ہے جو روئے زمین کے اوپر اتنی بڑی مجرم قوم اور کوئی نہیں ہے جو اتنا بڑا پاپ کرے اور اس پاپ کے اوپر فخر کرے, بمباگے دوہل اس کا اعلان کرے. یہاں ٹھہر کر چند باتیں جان لینا ضروری ہے. پہلی بات تو یہ جان لیں کہ یہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے چار اوصاف بیان کیے گئے اور ان چار اوصاف کو لا کر کے چار باتیں بتایا جانا مقصود ہے. وہ چار اوصاف کیا ہیں؟ رسول اللہ, اور ایک عیسیٰ ابن مریم, ابن مریم یہ کہا گیا, رسول اللہ کہا گیا, اور اسی طریقے سے روح کہا گیا آگے چل کر کے, اور چوتھے آپ کو اللہ کا کلمہ کہا گیا. ابن مریم ہے, رسول اللہ ہے, اللہ کی روح ہے, اللہ کا کلمہ ہے. یہ چار صفتیں, یہ چار اوصاف حضرت عیسیٰ کے کیوں یہاں لائے گئے, کیا بتانا مقصود ہے؟ در حقیقت ان چاروں اوصاف کے ذریعے عیسائیوں کے چار عقائد کی تردید ہے. اور یہودیوں کے بھی عقائد کی تردید ہے.
یہودی یہ کہتے تھے کہ یہ ولد الزنا ہے، بغیر باپ کے پیدا ہوئے تو یہ ولد الزنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ابن مریم، یہ مریم کے بیٹے ہیں، جو تم سمجھ رہے ہو کہ یہ زنا سے پیدا ہوئے ہیں، یہ تمہارا خیال بالکل غلط ہے، یہ مریم کے بیٹے ہیں۔ اصل میں بیٹا اپنے باپ کی طرف منسوب ہوتا ہے، اگر یہاں عیسیٰ علیہ السلام کا کوئی اور باپ ہوتا تو اللہ تبارک و تعالی اس کا نام لے کر کے یہاں عیسیٰ علیہ السلام کو ان کی طرف منسوب کیا جاتا، ان کی ماں کی طرف انتساب اس بات کی دلیل ہے کہ وہ بغیر باپ کے پیدا ہوئے، اور اللہ تبارک و تعالی نے ایک معجزے کے طور پر بغیر باپ کے ان کو پیدا فرمایا۔ تو ابن مریم کہہ کر کے یہودیوں کے اس عقیدے کی اور خیال کی تردید ہے کہ یہ ولد الزنا ہے، اور رسول اللہ کہہ کر کے عیسائیوں کی بھی تردید ہے اور یہودیوں کی بھی تردید ہے، اس لیے کہ یہودی تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا رسول مانتے ہی نہیں، اور عیسائی بھی اللہ کا رسول نہیں مانتے، وہ تو سن آف گاڈ مانتے، تو رسول اللہ لا کر کے عیسائیوں کی بھی تردید کر دی گئی اور یہودیوں کی بھی تردید کر دی گئی کہ رسول اللہ ہیں، یہودیوں تم کہتے ہو یہ اللہ کے رسول نہیں ہیں، یہ اللہ کے رسول ہیں، اور عیسائیوں تم یہ کہتے ہو کہ یہ اللہ کے بیٹے، اللہ کے بیٹے نہیں ہیں، یہ اللہ کے میسنجر ہیں، اللہ کے پیغمبر ہیں۔ رسول اللہ لا کر کے دو فرقوں کے عقیدے کی تردید کی گئی۔ تیسرے کہا گیا کہ یہ اللہ کا کلمہ ہے، جس کلمے کو اللہ تبارک و تعالی نے مریم کی طرف بذریعہ جبرائیل ڈلوایا، القاها الى مریم، کلمتہ القاها الى مریم، اللہ کا کلمہ ہے جس کلمے کو مریم کے بطن میں حضرت جبرائیل کے ذریعے ڈلوایا گیا۔ یہ کلمہ کیا تھا، اس کی وضاحت نہیں موجود ہے، سورہ مریم میں ذرا تفصیل ہے کہ ایک دفعہ حضرت مریم تنہائی میں بیٹھی ہوئی تھی، اچانک انسانی شکل میں وہ فرشتہ کمرے میں آ جاتا ہے جس کو جبرائیل کہتے ہیں، گھبرا گئیں، قالت انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا، اگر تو متقی اور پرہیزگار ہے تو میرے قریب مت آنا۔ تو فرشتے نے کہا کہ تجھے بچہ پیدا ہونے والا ہے، کہنے لگی میری شادی ہی نہیں تو بچہ کہاں سے ہوگا، کہا کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی ہے، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ان کے گریبان میں پھونک مارا اور چلے گئے۔ اس پھونک مارنے کی وجہ سے استقرار حمل ہوا، حلق اور کی رگوں کو کاٹنا پایا نہیں جاتا، لہذا جھٹکا حرام ہوا، جھٹکا کیا ہوا جانور استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ یہیں یہ جان لینا بھی ضروری ہے کہ باہر سے جو گوشت درآمد ہو کر کے ہمارے پاس آتے ہیں، ان گوشت کے بارے میں شریعت کا کیا حکم ہے۔ تو ایک حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لوگ گوشت لے کر کے آیا کرتے تھے، خاص طور سے اہل کتاب، تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے پوچھا کہ اللہ کے رسول، اہل کتاب یعنی یہودی اور عیسائی ہمارے پاس گوشت لے کر کے آتے ہیں، اس گوشت کا کیا کیا جائے؟ کہا کہ سم اللہ علیہ وکلو، اس پر اللہ کا نام لے کر کے کھا لو، بسم اللہ پڑھ کر کے کھا لو۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اہل کتاب کا ذبیحہ تو جائز ہے، لیکن یہ معلوم ہو کہ یہ گوشت کمیونسٹ ملکوں سے آ رہا ہے تو یہ بات پختہ ہو جاتی ہے کہ اس پر اللہ کا نام نہیں لیا گیا ہے، اور کسی جانور کے اوپر اللہ کا نام نہ لیا گیا ہو تو اس جانور کا گوشت کھانا حرام ٹھہرتا ہے۔ اہل کتاب جب ذبح کرتے تو اس پر اللہ کا نام لیتے ہیں، اس وجہ سے ان کا ذبیحہ استعمال کرنا جائز قرار پایا ہے، لیکن کمیونسٹ جو اللہ کو مانتے ہی نہیں، یا وہ لوگ جو بسم اللہ پڑھ کر کے جانور ذبح نہیں کرتے، ان کا ذبیحہ حرام ہے۔ اسی سیاق میں ایک مسئلہ بیان کیا جا رہا ہے
کہ کسی بھی جانور کو اگر معلم بنا دیا جائے، سدا دیا جائے، جیسے شکرا ہے، باز ہے، عقاب ہے، کتا ہے، ان کو تعلیم دے دی جائے، ہاں کتے کو تعلیم دی جائے، تعلمونہن مما علمکم اللہ، کتے کو تعلیم دے دو، کتا معلم ہو جائے تو کتے کے ذریعے کیا ہوا شکار حلال ٹھہرتا ہے۔ کیسے؟ پہلے یہ سمجھ لیں کہ کتا اگر کسی جانور کو، حلال جانور کو پکڑ لے اور مار ڈالے تو اس کا کھانا حرام ہے، لیکن اگر کتے کو معلم بنا دیا جائے، کتے کو علم دے دیا جائے، اس کو ٹرینڈ کر دیا جائے، تو علم کی فضیلت یہ ہے کہ معلم کتا، علم والا کتا اگر کسی جانور کو جسے کھایا جانا جائز ہے اس کو اگر مار ڈالے تو اس کا گوشت کھانا جائز ہو جاتا ہے، لیکن چند شرائط کے ساتھ۔ کتا ٹرینڈ ہونا چاہیے، معلم ہونا چاہیے۔ اچھا، معلم کب ہوتا ہے کتا؟ کیسے ہم یہ جانے کہ یہ معلم ہو گیا، اسے علم مل گیا ہے، یہ فارغ ہو گیا ہے، ٹرینڈ ہو گیا ہے؟ کسی جانور کے اوپر آپ اس کتے کو چھوڑیں، جانور کے پاس پہنچ گیا اور آپ اس سے کہیں کہ واپس آ جا، تو جانور کو چھوڑ کر کے واپس آ جائے تو سمجھو کتا فارغ ہو گیا آپ ٹریننگ کے اس اسکول سے، اور اسی کتے کو شریعت میں معلم کہا جاتا ہے۔ تو اس کتے کے ذریعے اگر شکار کیا جائے تو شکار اگر مر جائے تو مرے ہوئے شکار کا استعمال کرنا جائز ہو جاتا ہے، اس سے بڑی علم کی فضیلت اور کیا ہو سکتی ہے، لیکن دو شرطوں کے ساتھ، بلکہ ایک شرط اور ملا لیں۔ بسم اللہ پڑھ کر کے کتے کو چھوڑیں، بسم اللہ پڑھ لیں۔ دوسری شرط، کتا ٹرینڈ ہو، معلم ہو۔ تیسری شرط یہ ہے کہ شکار مر جائے پکڑنے کی وجہ سے، شکار کو خود نہ کھائے۔ پکڑنے کی وجہ سے مر گیا ہے تب تو حلال ہے اس جانور کا استعمال کر رہا، لیکن کتا اگر اس میں سے کچھ کھا لیتا ہے تو کھانا جائز نہیں ہے، وہ جانور حرام ہو جائے گا۔ تو تین شرطیں ہوئیں، ایک تو کتا ٹرینڈ ہونا چاہیے، ہر کتا اگر کسی جانور کو مار ڈالے معقول الرحم کو تو اس کا کھانا جائز نہیں ہے، کتا ٹرینڈ ہونا چاہیے، اور بسم اللہ کہہ کر کے آپ چھوڑیں، اور تیسرے جانور سے وہ کتا کچھ نہ کھائے۔ یہ تین شرطیں اگر پائی جاتی ہیں تو کتے کا مارا ہوا، معلم کتے کا مارا ہوا جانور استعمال کیا جا سکتا ہے۔ علامہ شوقانی نے ایک اور مسئلہ بیان فرمایا ہے کہ بندوق کے ذریعے اگر بسم اللہ پڑھ کر کے کوئی جانور شکار کیا گیا، گولی لگ گئی اور جانور گر پڑا، پہنچتے پہنچتے اس جانور تک جانور مر گیا، تو بندوق سے مارا ہوا وہ جانور جس تک پہنچتے پہنچتے جانور مر چکا ہے، اس جانور کا کھانا حلال ہے یا حرام ہے؟ تو انہوں نے کچھ احادیث کی روشنی میں جائز قرار دیا ہے کہ بسم اللہ کہہ کر کے اگر بندوق سے کسی جانور کو مارا جائے اور جانور گولی لگ کر کے گرے اور آپ کے پہنچنے سے پہلے مر جاتا ہے تو استعمال کرنا جائز ہے۔ یہ علامہ شوقانی رحمت اللہ علیہ نے نیل الاوتار کے اندر کچھ احادیث کی روشنی میں یہ مسئلہ بیان کرتے ہیں۔ اس کے بعد ایک اور مسئلہ بیان کیا جا رہا ہے کہ کتابیہ عورت سے، یعنی یہودی لڑکی سے یا عیسائی لڑکی سے شادی مسلمان لڑکا کر سکتا ہے کہ نہیں۔ یہاں اس آیت کریمہ کے اندر اس کی اجازت دی گئی، والمحصنات من الذین اوتوا الکتاب من قبلکم، لیکن ایک شرط ہے بنیادی کہ وہ عورت محصنہ ہو، پاک دامن ہو۔ لیکن آپ جانتے ہیں کہ آج مغربی معاشرے کے اندر جو مردوں اور عورتوں کا آزادانہ اختلاط ہے، اس اختلاط کی بنیاد پر کون کہہ سکتا ہے کہ کوئی لڑکی محصنہ رہ جاتی ہو، کوئی لڑکی پاک دامن رہ جاتی ہو؟ تو پاک دامنی شرط ہے یہودی لڑکی کے لیے یا عیسائی لڑکی کے لیے، اور آج کسی بھی یہودی لڑکی اور کسی بھی عیسائی لڑکی کے تعلق سے یہ کہنا کہ یہ پاک دامن ہے ذرا مشکل ہے۔
اسوق سے اگر یہ معلوم بھی ہو جائے کہ لڑکی پاک دامن ہے تو اب ایک شرط اور ضروری ہے، کیا؟ کہ اس سے شادی کرنے کے بعد آپ کا اسلام متاثر نہیں ہوگا، اس لیے کہ عورت عیسائی یا یہودی جب گھر میں آئے گی تو بچوں کی تعلیم و تربیت کی ذمہ داری اسی کے اوپر رہے گی، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کا بچہ مسلمان بننے کے بجائے عیسائی بن جائے یا یہودی بن جائے، جس کا وبال آپ کے اوپر ہوگا، اسلام کے طریقے پر اس کی تربیت نہ کرے۔ اور عام طور پر مرد عورتوں سے متاثر ہو جاتے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہودیہ عورت اور عیسائیہ عورت سے شادی کرنے کے بعد آپ کا ایمان خطرے میں پڑ جائے، اس لیے کہ عام طور پر مرد متاثر ہو جاتا ہے عورت سے، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ تمہارا ایمان تمہارا دین ہی ختم کر دے اور تمہارا دین تمہارا ایمان تمہارے ہاتھ سے نکل جائے۔ اور ایک خرابی اور بھی ہے، ہو سکتا ہے کہ اہل کتاب کی جس لڑکی کو آپ اپنے نکاح میں لا رہے ہیں ہو سکتا ہے کہ وہ جاسوس ہو اور مسلم معاشرے کی پل پل کی خبریں یہودیوں اور عیسائیوں کے پاس پہنچا رہی ہوں۔ تو جہاں تک میں سمجھتا ہوں آج کی اہل کتاب کی لڑکیوں سے شادی کرنا حرام تو نہیں کہتا میں، لیکن بہت سوچ سمجھ کر ان سے شادی کی جائے، یہ تو میں کہوں گا۔ اس کے بعد یہ بتایا گیا کہ نماز کے لیے وضو ضروری ہے، اگر آدمی وضو نہیں کرتا تو اس کی نماز نہیں ہوگی۔ میں یہ پوچھوں کہ نماز میں کتنے فرائض ہیں؟ بتایا گیا کہ چار فرائض تو اسی آیت کریمہ سے ظاہر ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الى المرافق وامسحوا برؤوسکم ارجلکم الى الکعبین، چہرے کو دھلنا، ہاتھ کو کہونیوں تک دھلنا، سر کے اوپر مسا کرنا اور پیروں کا دھلنا، چار فرائض تو اسی آیت کریمہ میں بیان کر دیے گئے اور تین فرائض حدیث سے ثابت ہیں، کل سات فرائض ہو جاتے ہیں وضو میں۔ تین فرائض حدیث سے کون سے ثابت ہیں؟ ایک تو نیت، یہ فرض ہے، دوسرے توالی پے در پے، مثلا ابھی آپ نے ہاتھ دھلا اور منہ دھلا، تھوڑا ٹہل کر کے آگئے پھر مسا کر رہے ہیں اس کے بعد پیر دھل لیں، ایسا نہیں ہے، اب جب آپ ٹہل کر کے آئیں گے تو پھر سے وضو کریں گے، آپ آدھا وضو آپ نے کر لیا اور آدھا کہتے ہیں تھوڑا ٹہل کر آتا ہوں اس کے بعد کرتا ہوں، نہیں، توالی ہونا، پے در پے ہونا، یہ وہ اچھے۔ اور سات ترتیب، پہلے پیر نہیں دھل سکتے آپ، بلکہ جس طریقے سے اللہ نے شروع کیا اسی طریقے سے آپ شروع کریں گے، پہلے منہ دھلیں گے، اس کے بعد ہاتھ دھلیں گے، اس کے بعد مسا کریں گے، اس کے بعد پیر دھلیں گے۔ اب آپ کہیں گے میں نے چہرہ دھلنے کے بعد پہلے کر دیے، وہ پہلے ہاتھ دھلا جاتا ہے، وہ جو اتنا ہاتھ دھلا جاتا ہے وہ ہاتھ دھلنا سنت ہے، وہ یعنی آپ اٹھے ہیں اور کسی برتن میں پانی کے ہاتھ ڈالنے سے پہلے اپنا ہاتھ اتنا دھل ڈالیں، حقیقت میں ہاتھ پورا دھلنا مراد ہے، تو پہلے چہرہ دھلنا، اس کے بعد ہاتھ یہاں سے لے کر کے یہاں تک کہونی تک پورا ہاتھ دھلنا، اور اس کے بعد سر کا مسا کرنا، پھر پہل کر دینا۔ تو کل سات فرائض ہوئے، چار فرائض تو اس آیت کریمہ سے ظاہر ہیں اور تین فرائض احادیث سے، کل سات فرائض وضو کے اندر ہوئے۔ اس کے بعد تیمم کا مسئلہ بیان کیا جا رہا ہے، تیمم کیسے کیا جاتا ہو تو میں نے بتا دیا تھا، یہ تیمم کیے جانے کا، تیمم کے حکم کے نازل ہونے کا پس منظر کیا تھا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک غزوے سے لوٹ رہے ہیں، مقام بیدا کے اوپر آپ نے پڑاؤ ڈالا، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہار گم ہو گیا تھا، ڈھونڈنے میں اتنی دیر لگ گئی کہ عصر کا ٹائم ہو گیا اور جہاں پر پڑاؤ ڈالا گیا تھا وہاں پانی نہیں تھا، تمام صحابہ کرام پریشان ہو گئے اور آپس میں چیمی گوئیاں کرنے لگے کہ جہاں ہم نے پڑاؤ ڈالا ہوا ہے وہاں پانی نہیں ہے، اور اگر ہم یہ ہار نہ گم ہوا ہوتا تو ہم کہیں آگے چل کر کے ایسی جگہ پر رکتے جہاں پانی ہوتا اور وہاں ہم وضو بنا کر کے نماز پڑھ لیتے، یہ تو ایسی جگہ ہم لوگ پھنس گئے ہیں جہاں نماز کا وقت ہو گیا اور پانی دستیاب نہیں، اب کیا کیا جائے؟ صحابہ کرام آپس میں چیمی گوئیاں کر رہے ہیں، پریشان ہیں، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور دیکھا کہ
میری بیٹی کدھر ہے؟ اسی کی وجہ سے یہ مشکل پیش آئی ہے اور سارا لشکر پریشان ہے اس بچی کی وجہ سے. میرے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زانوں پر سر رکھ کر کے سو رہے ہیں اور یہ بیٹھی ہوئی ہیں. قریب آئے, ایک چونکا دیا غصے میں. انہوں نے بہت برداشت کیا, برداشت اس وجہ سے کیا کہ اگر ادھر ادھر ہونے لگتی, برداشت نہ کرتی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جاگ جانے کا اندیشہ تھا. غصے میں چونکا دیا, کہا تیری وجہ سے ہم لوگ بہت پریشانی میں مبتلا ہو جاتے. ابھی حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکا مار کر کے, ڈانٹ کر کے اپنی بیٹی کو باہر نکلے ہی تھے کہ ادھر وہی کا نزول ہوا کہ اگر پانی نہ ملے فَإِن لَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيكُمْ, اگر پانی نہ ملے تو تم لوگ تیمم کر لیا کرو. تمام لشکر کے افراد کے درمیان خوشی کی ایک لہر دوڑ گئی, ہر آدمی آ کر کے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے ان کے باپ حضرت صدیق سے مبارکبادی کے کلمات کہنے لگا کہ اے ابو بکر کے اولاد, تمہاری وجہ سے شریعت کے اندر کتنی آسانیاں ہو گئی ہیں. تو حضرت ابو بکر صدیق جو ابھی تک اپنی بیٹی کے اوپر غصہ ہو رہے تھے, پیار آنے لگا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ میری بچی کی وجہ سے, اس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کے اوپر ایک طریقے کی آسانی فرما دی کہ اگر پانی نہ ملے تو مٹی سے تیمم کر کے نماز پڑھ لیا کرو. اس کا پس منظر یہ. آگے ایک بات کہی جا رہی ہے, لئن اقمتم الصلاۃ واتیتم الزکاۃ وآمنتم برسلی وعزرتم واقرضتم اللہ قرضا حسنا. سوال یہ ہے کہ نماز کے بعد زکات کا حکم دے دیا گیا, پھر آگے یہ کیوں کہا جا رہا ہے کہ لئن اقرضتم اللہ قرضا حسنا, یہ زکات کے علاوہ یہ قرض حسن کون سی چیز ہے؟ جواب یہ دیا جا رہا ہے کہ زکات تو فرض ہے ہی, زکات دے کر کے خالی پرسکون مت ہو جاؤ, مطمئن نہ ہو جاؤ, بلکہ جہاں بھی دین کے کام میں پیسہ لگانے کی ضرورت ہو تو تمہیں لگانا ضروری ہے. در حقیقت یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو تم قرض حسن دے رہے ہو, زکات کے علاوہ بھی تم اپنا مال دین کے کاموں میں خرچ کیا کرو. اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے زکات سے الگ لئن اقرضتم اللہ قرضا حسنا کا ذکر فرمایا ہے کہ زکات تو فرض ہے ہی, لیکن اس کے علاوہ بھی دین کے کاموں میں تمہیں جہاں بھی ضرورت پڑے پیسہ خرچ کرنا ضروری ہے. پیسہ آپ خرچ کریں, نہیں تو دین کا کام کیسے آگے بڑھے گا؟ اس کے بعد فرمایا جا رہا ہے کہ اگر کوئی دعا مانگو اور وسیلہ لے لیا کرو تو دعا زیادہ مؤثر ہوتی ہے, دعا کے اندر تاثیر زیادہ پیدا ہو جاتی ہے. غور سے سنیے, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ وجاہدوا فی سبیلہ لعلکم تفلحون. ترجمہ دیکھیے, اے ایمان والو اللہ تبارک و تعالی سے ڈرو اور اللہ تک پہنچنے کے لیے وسیلہ تلاش کرو, وجاہدوا فی سبیلہ اور اس کے راستے میں جد و جہد کرو, تب تم کامیاب ہوگے, لعلکم تفلحون. اللہ تک پہنچنے کے لیے وسیلہ تلاش کرو. میں نے ابھی کیا کہا؟ میں نے یہ کہا کہ آدمی جب کوئی دعا کرے اگر وسیلہ لے لے تو دعا کے اندر تاثیر زیادہ پیدا ہو جاتی ہے. وسیلہ جس دعا کے اندر لیا جائے وہ دعا بہت زیادہ مؤثر ہوتی ہے. اب سوال یہ ہے کہ یہ وسیلہ کیا ہے؟ مجمل ہے, کس چیز کا وسیلہ؟ اب جب واضح نہیں ہے تو اس کی وضاحت نبی کریں گے کہ وسیلہ کا کیا مطلب ہے. آدمی دعا کرے تو کن چیزوں کا وسیلہ لے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین چیزوں کا وسیلہ, اس کے علاوہ کسی اور چیز کا وسیلہ لینا جائز نہیں ہے دعا میں. ایک تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنہ کا وسیلہ, جیسے اے اللہ تو بہت غفار ہے میرے گناہوں کو بخش دے, اے اللہ تو بہت بڑا ستار ہے میرے گناہوں کو چھپا لے, اے اللہ تو ارحم الراحمین ہے میرے اوپر رحم فرما. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنہ کے وسیلے سے دعا مانگنا, وسیلہ لے لو اللہ کے اسماء الحسنی میں سے کسی ایک اسم حسن کا. دوسرے, اپنے کسی عمل صالح کا وسیلہ. حدیث غار تو آپ کو یاد ہوگی, وہ تین آدمی جو غار میں بارش سے بچنے کے لیے گھسے تھے اور ایک چٹان کے
سرک کر نیچے آ جانے کی وجہ سے غار کا منہ بند ہو گیا تھا. ان لوگوں نے دیکھا کہ یہ تو ہم لوگوں کی زندہ ہی قبر بن گئی ہے, اب اس سے نکلیں گے کیسے؟ اتنی بڑی چٹان کو ڈھکیل کر کے ہٹانا یہ تو ہم تینوں کے بس کی بات نہیں, اب اللہ تبارک و تعالیٰ کا رحم ہی ہوگا تب جا کر کے یہ چٹان ہٹے گی اور ہم نکل سکیں گے. ہر ایک نے دعا مانگی اور اپنی دعا کے اندر اپنے کسی اچھے عمل کا حوالہ دیا. وہ تو آپ کو معلوم ہے, ایک آدمی نے دعا کی اس میں اپنے اچھے عمل کا حوالہ دیا. اس میں ایک بڑی پیاری بات ہے, وہ دعا کرتے ہوئے کہتا ہے اللہ تو جانتا ہی ہے کہ میں اپنے ماں باپ سے کتنا پیار کرتا تھا, کتنی محبت کرتا تھا, بکریاں چرا کر کے لاتا تھا, دودھ دوہتا تھا, پہلے اپنے ماں باپ کو پلا دیتا تھا اس کے بعد اپنے بال بچوں کو دیتا تھا. ایک دفعہ بہت دیر میں میں بکریاں لے کر کے آیا, میرے ماں باپ سو چکے تھے, میرے بچے بھوک سے بلک رہے تھے, میرے معبود تجھے علم ہے لیکن میرے ماں باپ سو چکے تھے, جگاؤں تو کہیں نیند میں خلل نہ ہو. رات بھر میں ان کے بستر کے پاس کھڑا رہا کہ یہ اٹھے اور میں ان کو دودھ دے دوں, جب تک وہ لوگ جاگے نہیں اور دودھ نہیں دے دیا میرے بچے بلکتے رہے, میں نے ان کو دودھ نہیں دیا. اے اللہ میرا یہ عمل اگر خالص تیرے لیے تھا تو چٹان کو ہٹا دیا. اللہ تبارک تعالیٰ نے چٹان کھسکا دی. تو دعا کے اندر وسیلہ دعا کو مؤثر بناتی ہے, لیکن وسیلہ کس چیز کا لینا یہ رسول بتائیں گے. رسول نے کیا فرمایا کہ اللہ کے اسماء حسنہ کا وسیلہ یا اپنے کسی نیک عمل کا وسیلہ, جیسے آپ نے قرآن پڑھا, قرآن پڑھنے کے بعد کہ اللہ میں نے رات میں جاگ کر کے تیرا یہ کلام پڑھا ہے, اگر خالص یہ تیرے لیے میں نے کیا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ میرا فلاں کام بنا دے, مجھے یہ بیماری لاحق ہے, فلاں کو یہ بیماری لاحق ہے, اللہ تبارک تعالیٰ اس بیماری کو دور فرما دے, دعا کے اندر تاثیر پیدا ہو جاتی ہے. دو رکعت نماز پڑھیں, اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگیں کہ اے اللہ اگر یہ دو رکعت نماز جو میں نے تیرے لیے پڑھی ہے خالص تجھے خوش کرنے کے لیے میں نے کیا تو اللہ تبارک تعالیٰ میرا فلاں کام پورا کر دے, پورا ہو جاتا کام. جو کام کرنا وہ تو ہم کرتے نہیں, اللہ سے مانگنے کا ایک طریقہ ہے. سچ یہ ہے وہ انداز طلب ہم میں نہیں ہے, سچ یہ ہے وہ انداز طلب ہم میں نہیں ہے, مانگو تو صحیح اب بھی دعاؤں میں اثر ہے, مانگنے کا سلیقہ ہمارے پاس نہیں. تو اللہ کے اسماء حسنہ کا وسیلہ, اپنے کسی نیک عمل کا وسیلہ, اور کسی زندہ بزرگ آدمی کی دعا کا وسیلہ. جیسے جب قحط پڑ جاتا تھا, بخاری کی روایت ہے کتاب الاستسقاء کی, جب قحط پڑتا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عباس جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا محترم تھے, ان کے پاس آتے اور کہتے چلو دعا کرو, تو حضرت عباس کے ساتھ سب دعا کرتے اور پھر اللہ تبارک تعالیٰ پانی برساتا تھا. دیکھو کسی بزرگ نیک آدمی کی دعا کا وسیلہ, میرے لیے دعا فرما دیجئے. وسیلے کی یہ صرف تین قسمیں بیان کی گئیں, وسیلے کی چوتھی کوئی قسم نہیں ہے. مرے ہوئے بزرگوں کا وسیلہ, یہ جو ہم لوگ وسیلے لے رہے ہیں یہ سارے کے سارے ناجائز وسیلے ہیں, ان کا کوئی ثبوت قرآن اور حدیث میں نہیں ہے. وسیلے تین ہی قسم کے, اللہ کے اسماء حسنہ کا وسیلہ, اپنے کسی عمل صالح کا وسیلہ, اور کسی زندہ نیک آدمی کی دعا کا وسیلہ. وہ جاہدو فی سبیل ہی کہا گیا, جد و جہد کرو اللہ کی راہ میں. کیا مطلب ہے اس کا؟ وسیلہ کے بعد جد و جہد کی بات کہی جا رہی. سیدھی سی بات ہے, جتنا زیادہ پانی کے اندر شکر ڈالو گے شربت اتنا ہی میٹھا ہوتا جائے گا. تو جتنا زیادہ تم وسیلہ لوگے, جتنے زیادہ اچھے اعمال کرو گے, جتنا اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنہ کا وسیلہ لوگے, جیسے پانی میں جتنا شکر ڈالو گے, کہتے جتنا گڑ ڈالو گے اتنا میٹھا ہوگا, ایسے ہی جتنا اچھا عمل کرو گے اتنی ہی زیادہ تمہاری دعا قبول ہوگی. اچھے اعمال کرو, ان اعمال کے حوالے دے کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرو, اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری دعا سنے گا, قبول کرے گا. اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کا قصہ بیان کیا جا رہا ہے. وَاتْلُوا عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ إِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ إِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ. ہوا یہ کہ حضرت آدم کے دو بیٹے تھے, حابیل اور قابیل. قابیل کو حسد ہو گیا حابیل سے, وجہ یہ تھی
کہ حابیل نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور ایک اچھے میڈھے کی قربانی پیش کی. عبادتوں کے طریقے ہر نبی کی امتوں میں الگ الگ تھے, اس میں زیادہ زور قربانی کے اوپر تھا. شریعت محمدیہ میں زیادہ زور کس عبادت کے اوپر ہے؟ توحید کے اوپر اور نماز کے اوپر. ایسے ہی حضرت آدم کی شریعت میں سب سے بڑی عبادت کیا مانی جاتی تھی؟ قربانی. اور قربانی کیسی ہوتی تھی؟ اسے لے جا کر کے ایک بلند جگہ پر رکھ آتے تھے, جس کی قربانی قبول ہوتی تھی آسمان سے آگ آتی تھی اور جلا جاتی تھی, پتہ چل جاتا تھا کہ وہ قربانی مقبول ہو گئی. وہ طریقہ بعد میں ختم ہو گیا, قربانی کی قبولیت کا یہ انداز تھا. تو حابیل نے بھی اور قابیل نے بھی, دونوں نے اللہ کے حضور قربانی پیش کی. اس نے اپنے بھیڑوں کے ریوڑ میں سے ایک بہترین میڈھا چوائس کیا, منتخب کیا اور اللہ کے حضور پیش کیا. اور قابیل نے کیا کیا؟ اپنی کھیتی میں سے چند بالیاں لے جا کر کے اللہ کے حضور پیش کی. آسمان سے آگ آتی ہے اور اس میڑھے کو جلا جاتی ہے. اس کو حسد ہو گیا کہ میری قربانی کیوں قبول نہیں ہوئی, اس کی قربانی کیوں قبول ہوئی. اللہ فرماتا ہے وَتْلُوا عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ, آپ بیان کر دیجئے میرے رسول آدم کے دو بیٹوں کا واقعہ حق کے ساتھ. حق کے ساتھ بیان کرنے کے لیے کیوں کہا گیا؟ بتایا گیا کہ تاریخی واقعات جب بیان کیے جائیں تو توڑ مروڑ کر کے نہیں, بلکہ تاریخی واقعات کو سچائی کے ساتھ بیان کیا جائے. یہ قرآن نے تعلیم دی ہے کہ تاریخی واقعات کو توڑ مروڑ کر کے مت بیان کرو, سچائی کے ساتھ تاریخی واقعات بیان کرو. کیا واقعہ ہوا؟ اذ قربا قربانا, دونوں نے قربانیاں پیش کی. فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ, ایک کی قربانی قبول ہوئی دوسرے کی قبول نہیں ہوئی. قَالَ إِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ, کہا کہ قربانی اللہ ان کی قبول کرتا ہے جن کا جذبہ صادق ہوتا ہے, جو خالص نیت کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی کی راہ میں قربانی کرتے ہیں. تو اب اس عید الفطر کے بعد عید الاضحیٰ آنے والی ہے, تو کس طریقے کی قربانی آپ لائیں گے؟ جیسے حابیل لائے تھے, اچھا بکرا, اچھا بیل, اچھا میڈھا. اللہ کی راہ میں قربانی کرو تو حابیل جیسی قربانی کرو, اور اس کے پیچھے تقویٰ ہونا چاہیے. تعالیٰ انما یتقبل اللہ من المتقین, آپ کا جذبہ خالص ہونا چاہیے, قربانی قبول ہو جائے گی. قربانی کیسے قبول ہوگی؟ یہ دو چیزیں ہونا, اپنا بہترین مال اللہ کی راہ میں پیش کرو اور جذبے دل کے خلوص کے ساتھ, یہ دو چیزیں ہو جائیں قربانی قبول ہو جائے گی. تیسری چیز یہ معلوم ہوئی کہ اس حسد نے قابیل کو کہاں تک پہنچا دیا, قتل تک پہنچا دیا, اپنے بھائی کو قتل کر دیا اس نے. حسد بہت بری بلا ہے, حسد بہت خطرناک شے ہے. تو ایک تو یہ تاریخی واقعہ بیان کرو تو پوری سچائی کے ساتھ, اللہ کے حضور کوئی قربانی پیش کرو تو دو چیزیں, ایک تو خالص نیت اور دوسرے بہترین مال اللہ کی راہ میں دو, اور تیسرے حسد سے بچو, اس لیے کہ حسد بہت خطرناک بیماری ہے, یہ آدمی کو قتل تک پہنچا دیتی ہے. اس کے بعد ایک بڑی عجیب بات فرمائی جا رہی ہے کہ یہ دنیا میں جہاں بھی بڑے فسادات رونما ہوتے ہیں, اس کا سرچشمہ کدھر ہے معلوم ہے؟ منبع کدھر ہے؟ مصدر کدھر ہے؟ قرآن حکیم بیان فرماتا ہے کہ کلما اوقدوا نارا للحرب اطفاها اللہ, جب بھی ان یہودیوں نے لڑائی کی آگ بھڑکانی چاہی تو اللہ تبارک و تعالی نے اس آگ کو بجھا دیا. یہ آیت کریمہ بتا رہی ہے کہ دنیا میں فتنہ و فساد پھیلانے میں سب سے پیش پیش ہیں, اور انہوں نے پوری دنیا کے اندر فتنہ پھیلانے میں زبردست رول ادا کیا ہے, اور اس فساد کو پھیلانے کا ٹھیکہ ابلیس نے انہی کو دے رکھا ہے کہ تم پوری دنیا کے اندر فتنے پھیلاتے رہو. دوسری جنگ عظیم جو ہوئی ہے, جانتے ہیں دوسری جنگ عظیم جس میں لاکھوں لوگ مارے گئے, اس کی بنیاد کیا تھی؟ یہ انگلستان اور امریکہ کے جو یہودی سرمایہ کار تھے, ان کی سازشوں کی وجہ سے یہ دوسری جنگ عظیم وجود میں آئی ہے جس میں لاکھوں لوگ مارے گئے.
تو دوسری جنگ عظیم کا سبب انگلستان اور امریکہ کے یہودی سرمایہ کار تھے، ان کی سازشیں تھیں۔ اس کے بعد 45 سال تک امریکہ اور روس کے درمیان جو سرد جنگ رہی، امریکہ روس کے درمیان 45 سال تک سرد جنگ جو قائم رہی، اس کی بنیاد یہی یہودی تھے۔ اس کے بعد عربوں میں اور اسرائیلیوں میں جو 2 مرتبہ لڑائیاں ہوئی ہیں جس میں بہت سارے لوگ مارے گئے، اس کی بنیاد یہی اسرائیلی جارحیت تھی۔ تو دنیا میں کہیں بھی کوئی فطرہ وجود میں آتا ہے، دیکھا جائے تو بیک گراؤنڈ میں یہی اللہ کی مبغوض قوم جس کو اللہ نے مغضوب علیہم کہا ہے، اس کا ہاتھ ہوتا ہے۔ یہ تو کہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا رحم ہو جاتا ہے کہ بعض فتنوں کو اللہ بجھا دیتا ہے، ورنہ یہ تو پوری دنیا کو آگ لگانے پر تلے ہوئے ہیں۔ نہ جانے کس خمیر کے بنے ہوئے ہیں، نہ جانے ان کی فطرت کس طریقے کی ہے، یہ نہیں چاہتے کہ ہمارے علاوہ کوئی اس دنیا میں رہے۔ سچ مچ اللہ نے فرمایا اطفا اللہ، اللہ بجھا دیتا ہے اس آگ کو، اگر بجھا نہ دے اپنی رحمت سے آگ کو تو یہ پوری دنیا کا ستیاناش کر دے اور پوری دنیا کے اندر آگ لگا دے۔ یہ بات قرآن حکیم کی اس آیت سے بالکل واضح ہے۔ ایک بات اور فرمائی جا رہی ہے کہ اگر تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام سے جڑو گے، اس کو قائم کرو گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں مفلس نہیں رہنے دے گا، بھوکا نہیں مرنے دے گا۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے، اور یہ وعدہ عیسائیوں سے بھی کیا گیا تھا اور یہودیوں سے بھی۔ کیا؟ وَلَوْ أَنَّهُمْ أَقَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ مِنْ رَبِّهِمْ لَأَكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ مِنْهُمْ أُمَّةٌ مُقْتَصِدَةٌ۔ فرمایا گیا کہ اگر یہ لوگ تورات اور انجیل کو قائم کرتے، یعنی تورات اور انجیل سے اپنا ربط رکھتے، اس کو قائم کرتے، اس کے قانون پر چلتے، تو اوپر سے بھی کھاتے اور اپنے پیروں کے نیچے سے بھی کھاتے۔ اوپر سے کھانے کا کیا مطلب ہے؟ بولو، اگر بارش نہ ہو زمین کچھ اگائے گی؟ سوال ہی نہیں ہے۔ تو بارشیں موضوع طریقے پر ہوں گی، یہ لاقلو من فوقیم، اور اس بارش کی وجہ سے، موضوع بارش کی وجہ سے زمین سے طرح طرح کے جو پھل پھول اگیں گے، جو غلے اگیں گے، اس سے تم فائدہ اٹھاؤ گے۔ ایک کام کر لو، کیا؟ اللہ کے کلام سے جڑ جاؤ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب سے اپنی نسبت قائم کر لو، مفلس نہیں رہو گے۔ یہ بڑا عجیب نقطہ بیان کیا جا رہا ہے، گویا مفلسی دور کرنے کا ایک مجرب نسخہ مسلمان گاٹھ میں باندھ لے، قرآن کے ساتھ جڑ جائے، مفلسی ختم۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے، اس کی کتاب کے ساتھ نسبت اور اس کی کتاب کے ساتھ جڑنا کوئی معمولی بات نہیں ہے، یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے رسول کو مخاطب کر کے، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، اے رسول تبلیغ کرو، کس چیز کی؟ جو تمہارے رب کی طرف سے نازل کیا گیا ہے۔ اللہ کی طرف سے کیا نازل کیا گیا؟ قرآن اور حدیث، یہ دو چیزیں۔ تو ایک تو تبلیغ کرو آپ، دوسرے کس چیز کی تبلیغ کریں گے آپ؟ قرآن اور حدیث کی۔ بہت سارے لوگ پتہ نہیں کس کس چیز کی تبلیغ کرتے پھر رہے ہیں۔ حکم دیا جا رہا ہے آپ تبلیغ کریں، اور کس چیز کی تبلیغ کریں؟ جو اللہ کی طرف سے نازل کیا گیا ہے، قرآن اور حدیث۔ اگر تم ایسا کرو گے تو واللہ یعصمک من الناس، اللہ تم کو لوگوں سے بچائے گا۔ اللہ، یہ اللہ کے رسول سے کہا جا رہا ہے، لوگوں سے بچائے گا، اور بچائے نہیں اللہ کے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے رسول کو بچایا۔ جب یہ پلاننگ ہو گئی کہ ہر قبیلے کے آدمی ہمارے ساتھ ہو جائیں، اور رات کے وقت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے پاس 2 رویہ قطاروں میں کھڑے ہو جائیں، اور محمد جب نکلیں تو سارے لوگ ایک ساتھ تلوار سے ان کو ماریں اور قتل کر دیں، یہ خون چونکہ بہت سارے قبائل پر بٹ جائے گا، بنو ہاشم تمام قبائل سے قصاص نہیں لے سکتے، تمام قبائل سے نہیں لڑ سکتے، چپ چاپ بیٹھ جائیں گے، خاموش ہو جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان مسلح لوگوں کے درمیان سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بحفاظت نکال دیا،
اپنا وعدہ پورا کیا کہ اگر تم تبلیغ کرو ما انزل الیک من ربک تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں لوگوں سے محفوظ رکھے گا. آج علماء بھی کہاں قرآن حکیم کی تبلیغ کرتے, ایک عنوان کے اوپر تیاری کر لیتے اور بول دیتے, باقاعدہ شروع سے آخر تک پوری دنیا میں ایسا ہو رہا ہے. ایک ٹاپک منتخب کر لیا جاتا ہے, اس ٹاپک کو جو ہے لکھ لیا جاتا ہے, ایک تھیسس تیار کر دی جاتی ہے, ایک مقالہ لکھ لیا جاتا ہے, ایک منظم طریقے سے قرآن حکیم کو لوگوں کے سامنے پیش نہیں کیا جا رہا ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ایک منظم طریقے سے قرآن حکیم عوام کے سامنے پیش کیا جائے. اسی میں مسلمانوں کی خیریت, واللہ یعصمک من الناس, اللہ تمہاری حفاظت کرے گا کس کی برکت سے؟ قرآن حکیم کے تبلیغ کی برکت سے. جیسے کہ صحابہ کی حفاظت فرمائی, خود رسول کی حفاظت فرمائی اور وعدے کو پورا فرمایا. تبلیغ کہاں سے شروع کریں گے وہ بھی بتا دیا گیا, پہلے اپنی ذات سے, پھر اس کے بعد آپ کے جو قریبی ہیں دوست ان کے پاس آپ تبلیغ کرنے کے لیے جائیں, اس کے بعد وانذر عشیرتک الاقربین, آپ کے جو قریبی رشتہ دار ہیں, اس کے بعد آپ کا محلہ, اس کے بعد آپ کا شہر, اور اس کے بعد پھر اطراف شہر. یا کیا کرتے ہیں لوگ, ابھی خود نہیں سدھرے, ابھی گھر نہیں سدھرا, اور بستر بوریا اٹھا لیتے ہیں اور ادھر ادھر پھرتے رہتے ہیں. یہ تبلیغ کا ایک خاص طریقہ ہے جو قرآن حکیم میں بیان کر دیا گیا ہے. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا سمندر کے پانی میں سے کم کرے گی, اللہ پوری مخلوقات کو بھی کھلا دے, ہمارے خزانوں میں اتنی کمی بھی نہیں آتی. ایک خیال تو یہ کہ یہ ثالث و ثلاثہ ہے, یہ ٹرینیٹی تین میں کے تیسرے ہیں. لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث و ثلاثہ, کافر کہتے ہیں کہ یہ تین میں کے تیسرے, یعنی ٹرینیٹی کا عقیدہ رکھنے والوں کو قرآن نے کافر کہا ہے. ایک تین اور تین ایک, یہ ٹرینیٹی جس کو ثالث و ثلاثہ کہتے ہیں قرآن میں, قرآن کی زبان میں ان کو کافر کہا گیا. دوسرے لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم, بعد عیسائی یہ کہتے ہیں کہ اللہ ہی مسیح ابن مریم ہے, یعنی اللہ کوئی دوسرا نہیں ہے, یہی عیسیٰ ہی اللہ ہے. ان کو بھی اللہ تبارک نے کہا ایسے لوگ بھی کافر ہیں. لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم, اور وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله, عزير کہتے ہیں, عزير کے بارے میں یہودی کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے بیٹے ہیں عزير, اور حضرت مسیح کے بارے میں عیسائی کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے بیٹے ہیں. سن آف گاڈ کا بھی عقیدہ یہ کفری عقیدہ ہے, اور عجیب بات تو یہ ہے کہ یہ عقیدہ مسلمانوں میں بھی ہے. نور من نور اللہ, اللہ کے نور میں سے ایک نور ہے, اللہ کے نور سے نور ہے, یعنی اللہ کے نور کا حصہ ہے. بتائیے اس میں اور اس عقیدے میں, نور من نور اللہ کے عقیدے میں اور سن آف گاڈ کے عقیدے میں کیا فرق ہے؟ کوئی فرق نہیں. اچھا یہ بتائیے کہ تینوں مل کر کے الگ الگ تین تشخص کے ساتھ ہیں کہ مل کر کے ایک ہو گئے؟ پہلے یہ بتایا جائے, پوچھا جائے کہ ٹھیک ہے یہ حضرت عیسیٰ ہیں, یہ مریم ہیں, یہ خدا ہے, تینوں ملنے کے بعد بھی الگ الگ تشخص رکھتے ہیں, یہ پوچھا جائے, تینوں الگ الگ تشخص رکھتے ہیں, اپنا شناخت آئیڈینٹیفیکیشن الگ الگ ہے تینوں کی؟ بولیں گے ہاں. تو بولے پھر یہ تین کہاں ہوئے, یہ ایک کہاں ہوئے؟ تینوں تو الگ الگ ہیں نا, تینوں کے تشخص الگ الگ ہیں, آئیڈینٹیفیکیشن الگ الگ ہے, تو تینوں ایک کیسے ہوئے؟ اور کہتے نہیں تینوں مل کر کے ایک ہو گئے. اب تینوں مل کر کے جب ایک ہو گئے تو اب یہ پوچھا جائے کہ سولی کس کو دی گئی تھی, سولی کس کو دی گئی تھی؟ سب مل کر کے جب ایک ہو گئے تو یہ سولی جب دی گئی تو تینوں کے تینوں مر گئے, چلو خدا بھی مر گیا نا, سب کے سب ختم ہو گئے. یہ سوال پہلے کیا ہے کہ تینوں ملنے کے بعد بھی الگ الگ ہے کہ نہیں, تینوں کا تشخص الگ الگ ہے کہ نہیں, آئیڈینٹیفائیڈ ہیں کہ نہیں تینوں کی تینوں؟ بولے نہیں آئیڈینٹیفائیڈ ہیں. تو جب آئیڈینٹیفائیڈ ہیں تینوں تو پھر الگ الگ, جب تین تشخصات ہیں تو الگ الگ تین تشخصات کے لوگ ایک کیسے ہو گئے؟ اب یہ کہیں کہ نہیں تینوں مل کر کے ایک ہو گئے. اچھا تینوں مل کر کے ایک ہو گئے تو جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی دے دی گئی تو مرے کون؟ تینوں مر گئے.
چلو قصہ پاک ہوا، سارا جھگڑا ہی ختم ہو گیا، کوئی زندہ نہیں رہا، جو حی تھا جو زندہ تھا وہ بھی مر گیا، یہ ہے عقیدہ۔ اچھا یہ بتائیے کہ یہ کہتے ہو کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، بتاؤ کہ اللہ کی جنس سے ہیں کہ اللہ کی جنس سے نہیں ہیں؟ بھائی آدمی کا بیٹا آدمی ہی ہوتا ہے نا، خدا کا بیٹا خدا ہی ہوگا نا، تو خدا کی جنس سے ہے کہ نہیں عیسیٰ؟ بولے ہاں ہیں، تو دو خدا ہو گئے نا۔ اور اللہ فرماتا ہے وقال اللہ لا تتخذوا الہین اثنین، دو خدا ہو ہی نہیں سکتے۔ اور یہ بتاؤ کہ باپ پہلے ہوتا ہے کہ بیٹا؟ بولے نہیں باپ پہلے ہوتا ہے۔ بولو معبود جو ہوتا ہے وہ ابدی ہوتا ہے، اس کے لیے آگے اور پیچھے نہیں ہوتا۔ اللہ تبارک تعالیٰ کے بارے میں کیا ہے؟ هو الاول والآخر والظاہر والباطن، اول جس کے پہلے کوئی نہیں، آخر جس کے بعد کوئی نہیں۔ اللہ اکبر، یہ ہے معبود کی شان۔ اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہلے کہاں تھے؟ پہلے ثابت کرو، اور ان کے بغیر خدائی چل رہی تھی کہ نہیں چل رہی تھی؟ چل رہی تھی، پھر عیسیٰ کی کیا ضرورت ہے؟ تو یہ سوال کیا جائے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے، سن آف گاڈ؟ بولے ہاں۔ تو یہ اللہ کی جنس سے ہے؟ بولے ہاں ہے، تو خدا ہو گئے۔ تو ایک تو اللہ تو تھا ہی خدا، اور یہ دوسرے خدا ہو گئے، تو دو خدا ہو گئے نا، دو خدا کے تم قائل ہو۔ قرآن کہتا وقال اللہ لا تتخذوا الہین اثنین، اچھا بولتے نہیں یہ اللہ کی جنس سے نہیں ہے، تو جنس سے نہیں، آدمی سے اگر گھوڑا پیدا ہو جائے، آدمی کے پیٹ سے اگر گھوڑا پیدا ہو جائے تو یہ آدمی کا نقص ہے کہ نہیں؟ یہ آدمی کا نقص ہے، یہ آدمی سے آدمی پیدا ہونا چاہیے، جانور کیسے پیدا ہو گیا؟ تو ہر طریقے سے اعتراض ان کے اوپر کیا جائے گا، اور انگوش نمائی برابر ان کے اوپر ہوتی رہے گی۔ اللہ تبارک و تعالی نے ان دونوں کے معبود ہونے کی نفی ایک چھوٹے سے جملے کے اندر کر دی ہے۔ کیا تم عیسیٰ علیہ السلام کو خدا مانتے ہو؟ مریم کو ان کی ماں کو خدا مانتے ہو؟ کانا یا کلانی تام، اب بتاؤ دونوں کھانا کھاتے تھے کہ نہیں؟ بولے کانا یا کلانی، دونوں کھانا کھاتے تھے۔ دونوں کھانا کھاتے تھے تو معبود کہاں ہوئے؟ اس لیے کہ جو معبود ہوتا ہے، جو خدا ہوتا ہے، اسے کھانے کی ضرورت نہیں رہتی۔ یہ دونوں تو کھانا کھاتے تھے، مریم بھی کھانا کھاتی تھی اور عیسیٰ بھی کھانا کھاتے تھے، اور جو کھانا کھائے وہ معبود نہیں ہو سکتے۔ تو کانا یا کلانی تام میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت مریم کے بھی معبود ہونے کا رد فرما دیا، اور عیسیٰ علیہ السلام کے بھی معبود ہونے کا رد فرما دیا، اس لیے کہ جو کھانا کھائے وہ معبود نہیں ہو سکتا۔ اور ان کی ماں کے بارے میں ایک جملہ فرمایا، وہ امہ صدیقہ، ان کی ماں صدیقہ ہیں۔ صدیقہ کے دو مطلب ہوتے ہیں، صدیقہ کا ایک مطلب ہوتا ہے کہ سچ کی تصدیق کرنے والی۔ صدیق کو کیوں صدیق کہا گیا ذرا بتاؤ تو؟ ایک تو ہوتا سچا، اور ایک ہوتا سچ کی تصدیق کرنے والا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج سے آئے، آپ نے فرمایا کہ میں رات کے ایک حصے میں بیت المقدس گیا، بیت المقدس سے پھر آسمان پر گیا، ساتوں آسمانوں کی سیر کر کے آ گیا۔ ابو جہل ہنسنے لگا، تمام کفار ہنسنے لگے کہ یہ کچھ نیا عجوبہ محمد پیش کر رہے ہیں۔ اب ان کا جو سب سے پیارا دوست ہے، گہرا دوست ہے، ذرا اس کے سامنے یہ بات رکھی جائے، ابھی اس کا ایمان ڈاواں ڈول ہو جائے گا۔ کھٹکھٹایا دروازہ، ابو جہل نے صبح ہی صبح آ کر کے، حضرت صدیق باہر نکلے، کہا کیا بات ہے؟ کہا کہ تمہارے جو صاحب ہیں ان کے بارے میں کچھ تم نے سنا کہ وہ ایک نئی بات لے کر کے آئے ہیں؟ کہا کہ کیا؟ کہا کہ کہتے ہیں کہ رات کے ایک حصے میں میں بیت المقدس گیا، 40 دن کا راستہ ہے یہاں سے، اور اس کے بعد آسمانوں پر گئے، ساتوں آسمانوں کی سیر کر کے جنت دوزخ کا مشاہدہ کر کے آئے ہیں۔ ہے نا کتنی عجیب بات، جھوٹ بول رہے ہیں نا، ان کا دماغ خراب ہو گیا نا۔ حضرت صدیق ایمان دیکھیے، پہاڑوں جیسا ایمان ہے، اللہ اکبر، فرما رہے ہیں میرے رسول نے کہا ہے۔ کہا کہ ہاں کہا ہے، کہا کہ اگر میرے رسول نے کہا ہے تو حرف بحرف صحیح ہے، 101% صحیح ہے۔ اللہ، یہ ہے صدیق کا ایمان۔ اسی وجہ سے کہا گیا کہ ابو بکر صدیق ہیں، یعنی سچ کی تصدیق کرنے والے۔ تو یہی لفظ حضرت مریم کے بارے میں استعمال ہوا، وہ امہ صدیقہ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ماں صدیقہ ہیں۔ تو صدیقہ کا ایک مطلب پاک دامن، کسی مرد نے ان کو ہاتھ نہیں لگایا، یہ تو ایک معجزے کے طور پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے پیدا ہوئے، انہوں نے زنا کا ارتکاب نہیں کیا، زنا کو صدور ان سے نہیں ہوا،
یہ پاک ہیں، پاک دامن ہیں، سچی ہیں۔ دوسرا مطلب یہ ہے جب بولتی ہیں تو کبھی جھوٹ نہیں بولتی، سچ بولتی ہیں۔ اور تیسرا مطلب یہ ہے کہ یہ سچ کی تصدیق کرنے والی ہے۔ سچ کی تصدیق کیا ہے؟ کہ میرا بیٹا نبی ہے۔ تو سب سے پہلے ان کی ماں نے تصدیق کی ہے اس بات کی، سب سے پہلے حضرت عیسیٰ کے اوپر ایمان لائی ہے ان کی ماں۔ اور جو ایمان لائے کسی کے اوپر وہ خدا کا ہوتا ہے؟ ایمان لانے والا کہاں خدا ہوتا ہے؟ اب حضرت مریم اگر ایمان لاتی ہے تو خدا نہیں رہ گئی، تو ایمان لانے سے یہ خدا نہیں۔ اور جن کے اوپر ایمان لایا گیا ہے کہ یہ اللہ کے رسول ہے، رسالت کے اوپر ایمان لائیں، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا اللہ کا پیغمبر ہونا ثابت ہوا، نہ کہ ان کا سن آف گاڈ ہونا یا خدا ہونا ثابت ہوا۔ ہارون رشید کے زمانے میں علامہ آلوسی نے لکھا ہے کہ ایک نصرانی طبیب تھا، عیسائی ڈاکٹر حکیم، وہ آیا اور مشہور محدث، مشہور مورخ علامہ واقدی سے بحث کرنے کے لیے، مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہو گیا۔ اور اس نے کہا کہ قرآن کے اندر ایک آیت ایسی ہے جس سے پتا چلتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا حصہ ہیں، اور جب اللہ کا حصہ ہیں تو اس کے بیٹے ہوئے۔ کہا کہ کہاں؟ کہا کہ چھٹے پارے کے اندر ایک آیت ہے، القاها الى مریم وروح منه، وکلمته القاها الى مریم وروح منه، اللہ کے کلمہ ہیں اور روح ہیں، منہ اس کے، روح کے بعد کیا لفظ استعمال کیا گیا؟ منہ۔ تو روح منہ کا ایک مطلب ہوتا ہے اس کی طرف سے بھیجی گئی روح، نہ کہ اس کی روح، اللہ کی روح نہیں بلکہ اللہ کی طرف سے بھیجی گئی روح۔ روح اللہ کا مطلب یہ ہوتا ہے، اللہ کی روح کا مطلب اللہ کی طرف سے بھیجی گئی روح۔ تو علامہ واقدی نے ایک آیت پیش کی، کہا کہ اگر تم روح منہ کہہ کر کے یہ ثابت کرنا چاہ رہے ہو کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کا حصہ ہے، اس طرح وہ اللہ کے بیٹے ہو گئے، اس طرح تو پوری کائنات اللہ کا حصہ ہو جاتی ہے۔ کہا کہاں؟ کہا اللہ فرماتا ہے وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْهُ، اور اللہ نے تمہارے لیے جو کچھ زمینوں اور آسمانوں میں ہے مسخر کر دیا ہے تمہارے لیے، اپنی طرف سے، اس کی طرف سے سب۔ تو اس کی طرف جمیعًا من، اگر روح منہ کا مطلب اس کی روح ہے اور عیسیٰ علیہ السلام اس کا حصہ، تو جمیعًا من کائنات کی ہر شے اس کا حصہ ہو گئی، ہر شے معبود ہو گئی۔ تو نصرانی طبیب لاجواب ہو گیا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ عقیدے کے باب میں، اعمال صالحہ کے باب میں کہیں کوئی اعتراض اگر پیدا ہو تو اس اعتراض کا جواب دینے میں قرآن خود کفیل ہے، کہیں باہر جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور مجھے ایک عالم کا قول یاد آ رہا ہے کہ جج کے سامنے بولتے ہیں کہ یہ جج صاحب، یہ آدمی کیا بکواس کر رہا ہے، خدا کی قسم دنیا کے کسی بھی سوال کا جواب اگر میں قرآن سے نہ دے دوں تو قرآن اللہ کا کلام نہیں، کیا بات کر رہا ہے، دنیا کے کسی بھی سوال کا جواب اگر قرآن سے نہ دے دوں تو قرآن اللہ کا کلام نہیں۔ مدراس میں ٹی وی کے اوپر ایک عالم آتے ہیں، میرا خیال ہے کہ زین العابدین، تو سوالات و جوابات کے سلسلے ہوتے ہیں۔ تو اس میں کسی نے یہ سوال کیا تھا کہ کیا قرآن میں تمام سوالات کے جوابات ہیں؟ کہ ہاں، ہر سوال کا جواب دے سکتا ہوں میں قرآن حکیم سے۔ بولے ایک سوال ہے، اس کا جواب قرآن سے دیجئے۔ بولے کیا؟ بولے بتائیے کہ آج بازار میں پیاز کا بھاؤ کتنا ہے، قرآن سے بتائیے۔ بازار میں پیاز کا بھاؤ کیا ہے، کئے روپے کلو پیاز بک رہی ہے، قرآن سے ثابت کیجئے۔ انہوں نے ایک آدمی کو بلایا جس کا تعلق بازار سے تھا،
کہا کہ بھائی یہ بتائیے کہ بازار میں آج پیاز کا بھاؤ کیا ہے؟ بولے 10 روپیہ کلو ہے۔ تو جواب دے رہے ہیں مولانا اس سے پوچھ کر کے سوال کرنے والے کو کہ بھائی 10 روپیہ کلو ہے آج کا بازار بھاؤ پیاز کا؟ بولے یہ تو آپ پوچھ کر کے بتا رہے ہیں۔ میں نے کہا کہ قرآن سے جواب دیجئے۔ بولے نہیں قرآن ہی سے جواب دے رہا ہوں، اس لیے کہ قرآن نے کہا ہے فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، اگر کوئی چیز تمہیں معلوم نہ ہو تو جاننے والوں سے پوچھ کر کے بتا دیا کرو۔ سے پتا چلا کہ قرآن حکیم میں دنیا کے ہر سوال کا جواب موجود ہے۔ وہ نظر ہونی چاہیے، وہ دماغ ہونا چاہیے، وہ بصیرت ہونی چاہیے کہ اس سوال کا جواب قرآن حکیم کی اس آیت سے مستفاد کر سکے۔ یہ تھا چھٹے پارے کا خلاصہ۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله۔ آٹھویں پارے کا خلاصہ آپ حضرات کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں۔ پارے کی ابتدا میں یہ فرمایا گیا کہ اگر کوئی شخص حق کو نہ قبول کرنے کا ذہنی فیصلہ کر چکا ہو تو اگر وہ آسمان سے فرشتوں کو اترتا ہوا دیکھ لے یا مردے اس سے بات کرنے لگیں تب بھی وہ حق کو قبول نہیں کرتا۔ مشرکین مکہ بار بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے معجزات دکھانے کا مطالبہ کیا کرتے تھے، یہ معجزہ دکھائیے، یہ معجزہ دکھائیے۔ تو اس کا جواب دیا جا رہا ہے کہ اصل چیز طلب صادق ہے، سچی طلب ہے۔ اگر آدمی کے دل میں حق کو قبول کرنے کے لیے سچی طلب نہ ہو تو مشاہدہ خوارق اس کے لیے کچھ نافع نہیں۔ اگر آدمی کے دل میں حق کو پانے، حق کو قبول کرنے کی سچی طلب نہ ہو تو ایک معجزہ نہیں، سینکڑوں معجزے دکھا دیے جائیں تب بھی آدمی حق کو قبول نہیں کرے گا۔ اور ایک بات اور بھی کہی جا رہی ہے، ایک معجزہ دکھا دیا گیا نا، قرآن حکیم یہ ایک علمی معجزہ ہے اور چیلنج کر دیا گیا ہے۔ کہ اس کا جواب لاؤ، اس کی نظیر لاؤ۔ اب اس چیلنج کا جواب نہ دینا اس بات کی دلیل ہے کہ قرآن حکیم ایک معجزہ ہے جس کی نظیر نہیں لائی جا سکتی۔ بس یہی ایک معجزہ آپ کے سامنے رکھ دیا گیا، آپ کی ہدایت کے لیے کافی ہے۔ نہیں تو اس کے علاوہ ایک اور معجزہ دکھا دیا گیا تو کہو گے پھر ایک تیسرا معجزہ دکھایا جائے، پھر چوتھا معجزہ دکھایا جائے، پھر کوئی حد نہیں رہتی۔ اسی طرح ولایت کے لیے کرامت کا ظہور
یہ شرط نہیں ہے. اللہ کے کسی پیارے بندے سے اگر کرامت کا ظہور نہ ہو تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ یہ ولی نہیں ہے. ولایت کے لیے کرامت شرط نہیں ہے, اور نہ کسی ولی سے یہ کہا جا سکتا ہے کہ ہم آپ کو اس وقت ولی مانیں گے جب آپ کوئی کرامت دکھا دیں. بلکہ کرامت کے لیے اصل چیز جو دیکھنا ہے ہمیں, جس کو دیکھ کر کے ہم یہ جان لیں گے کہ یہ ولی ہے, وہ ہے کتاب و سنت کا تتبر. کسی شخص کو دیکھو کہ وہ قرآن و سنت کو اپنی زندگی کا دستور, اپنی زندگی کا لائحہ عمل بنائے ہوئے ہے, ہر قدم جو وہ رکھتا ہے پھونک پھونک کر رکھتا ہے, کتاب و سنت کے مطابق رکھتا ہے, تو سمجھو وہ ولی ہے, اگرچہ اس کے ہاتھ پر کسی کرامت کو ظہور نہ ہو. اس سے بڑی کرامت کیا ہو سکتی ہے کہ آدمی زندگی بھر کتاب و سنت کے احکام کے اوپر چلتا رہے. علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا, میاں ہواؤں میں اڑنا, پانی کے اوپر پیدل چلنا, یہ تو چند دن کے مجاہدے اور ریاضت کی بات ہے. آدمی ہوا میں اڑ سکتا ہے, ممکن ہے, آدمی پانی کے اوپر چل سکتا ہے, اور اگر آپ کو یقین نہ آئے تو ایک جادوگر جس کا نام ڈیوڈ کاپر فیلڈ ہے, امریکہ کا مشہور جادوگر ہے, اس کی کیسٹ دیکھ لیجئے, ہوا میں اڑ رہا ہے وہ. پارا جس کو کوئی شکل نہیں دی جا سکتی, مرکیوری, اس کو کوئی شکل نہیں دی جا سکتی, اسے مثلث, مربع یا کوئی بھی شکل نہیں دی جا سکتی, لیکن اس نے شکل دے دیا تھا جادو کے زور سے, ہوا میں اڑتے ہوئے دکھایا گیا اس کو. امریکہ کی سب سے مہنگی ٹرین کا ڈائننگ کار اس نے اسٹیشن کے اوپر سے غائب کر دیا تھا, اور آپ دیکھ کر کے حیرت زدہ رہ جائیں گے. یہ سب کیمرے کی آنکھ دیکھ کر کے بتا رہی ہے کہ ابھی یہاں وہ ڈائننگ کار تھا, اب نہیں ہے, اب دیکھو یہ ہوا کے اندر اڑ رہا ہے, اب اس نے پارے کو ایک شکل دے دی ہے. تو کیا اس خرق عادت کے اظہار سے کہ اس نے یہ خرق عادت چیز ظاہر کر دی ہم اسے ولی مان لیں؟ گویا خرق عادت چیز کا ظہور یہ کسی شخص کے ولایت کی دلیل نہیں ہے. اصل دلیل یہ ہے کہ وہ کتاب و سنت کے اوپر عمل کتنا کر رہا ہے, جتنا عمل کر رہا ہے اتنا بڑا ولی ہے. تو کسی ولی سے آپ کرامت کے ظاہر کرنے کا مطالبہ نہ کریں, یہ دیکھیں کہ وہ کتاب و سنت کو کتنا فالو کر رہا ہے, کتاب و سنت کے اوپر کتنا عمل کر رہا ہے, وہ اتنا بڑا ولی ہے. اس کے بعد قرآن حکیم کی تین صفتیں بیان کی جا رہی ہیں. وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا لَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِهِ, تین صفتیں, صدق, عدل اور لا مبدل لکلماتی. صدق معنی سچائی, اس کا تعلق حالات اور واقعات اور اخبار سے ہے. یعنی قرآن حکیم نے جتنے تاریخی واقعات بیان کیے ہیں سب صدق پر مبنی ہیں, حرف بحرف سچے. جو احوال بیان کیے 100% صحیح ہیں, جو خبریں دی 100% صدق پر مبنی ہے, سچائی پر مبنی ہے. قرآن کریم میں کوئی حال, کوئی تاریخی واقعہ, کوئی خبر ایسی نہیں ہے جسے چیلنج کیا جا سکے کہ قرآن حکیم نے یہ خبر غلط دی. قرآن حکیم میں یہ واقعہ جو بیان کیا گیا صحیح نہیں ہے. کہیں بھی انگشت نمائی نہیں کی جا سکتی.
تو صدق کا تعلق حالات واقعات اور اخبار سے ہے. سارے احوال سچے، سارے اخبار صحیح، اور سارے کے سارے تاریخی واقعات مبنی بر حقیقت، مبنی بر صدق. اس کے بعد کہا گیا عدل، اس کا تعلق احکام سے ہے. صدق کا تعلق اخبار حالات و واقعات سے تھا، اور عدل کا تعلق احکام سے ہے. یعنی قرآن حکیم میں بندوں کو جن چیزوں کا حکم دیا گیا ہے وہ عدل کے اوپر مبنی ہے. عدل معنی اعتدال، افراط اور تفریط سے پاک. ایسا نہیں ہے کہ کوئی حکم جو قرآن میں بیان کیا گیا ہے بندہ اسے نہ کر سکے، اس کا کرنا محال ہو. اور کوئی حکم ایسا نہیں ہے جو اس کی فطرت کے خلاف ہو. جتنے احکام دیے گئے ہیں سب انسان کی فطرت کے عین مطابق ہیں. اس کے بعد یہ فرمایا جا رہا ہے لا مبدل لکلماتی، یہ تیسری صفت ہے قرآن حکیم، اس کے کلمات کو کوئی بدلنے والا نہیں. یعنی قرآن حکیم کے کسی حکم کو، کسی بات کو کسی کے اندر بدلنے کی جرات نہیں ہے. تبدیلی دو قسم کی ہوتی ہے، ایک تو زور زبردستی سے اس کے اندر تبدیلی کر دی جائے، تو ساری دنیا مل کر کے اگر زور لگا لے تو قرآن حکیم کے اندر تبدیلی نہیں کر سکتی، یہ اللہ کا وعدہ ہے. تبدیلی کی دوسری قسم کیا ہے کہ جیسے کچھ لوگ ایک پلان بناتے ہیں، پلان کے اندر کچھ ضابطے ہوتے ہیں، کچھ اصول ہوتے ہیں، چند دن تک تو یہ اصول چلتے ہیں لیکن غور کرنے کے بعد بعد میں یہ پتہ چلتا ہے کہ فلاں اصول صحیح نہیں تھا، لہذا اس کے اندر تبدیلی کر دو. قرآن حکیم کا کوئی اصول اور کوئی ضابطہ ایسا نہیں ہے کہ وہ کسی خاص دور کے لیے تھا، اب آگے اس کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ سارے کے سارے اصول، سارے کے سارے ضوابط، سارے کے سارے قاعدے قیامت تک کے لیے ہیں. کسی بھی زمان میں، کسی بھی مکان میں، کسی بھی حال میں، کسی بھی حالت کے اندر یہ نہیں کہا جا سکتا کہ اب یہ آؤٹ آف ڈیٹ ہو چکا ہے، فرسودہ ہو چکا ہے، لہذا یہ حکم بدل دیا جانا چاہیے. قرآن حکیم نے کہا کہ اس طریقے کی تبدیلی بھی اس کے اندر نہیں ہو سکتی، وہ تو انسانوں کے بنائے ہوئے قوانین ہوتے ہیں، ضابطے ہوتے ہیں کہ نظر ثانی کرنے کے بعد اس کے اندر تبدیلی کی ضرورت پڑتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے جتنے احکام ہیں وہ سارے کے سارے ابدی ہیں، قیامت تک کے لیے ہیں. کسی بھی حالت میں، کسی بھی زمانے میں، کسی بھی مکان کے اندر کسی بھی حکم کو بدلا نہیں جا سکتا. یہ قرآن حکیم کی تین صفتیں بیان کی گئیں. اس کے بعد ایک بڑی پیاری بات فرمائی جا رہی ہے کہ حق کا معیار قلت اور کثرت نہیں ہوتی، کہ کسی فرقے لوگ کے لوگ کافی تعداد میں لہذا وہ حق کے اوپر ہیں، کسی فرقے کے لوگ قلیل تعداد میں ہیں تو وہ ناحق پر ہیں. قلت اور کثرت یہ معیار حق و صداقت نہیں، بلکہ حق و صداقت کا معیار دلائل و براہین ہوتے ہیں. اگر ایک ہی آدمی ہو اور اس کے پاس دلائل اور براہین ہوں، اس کے مقابلے میں پورا شہر ہو تو پورا شہر غلطی کے اوپر ہے، وہی ایک آدمی حق کے اوپر ہے، اس لیے کہ اس کے پاس دلائل ہیں، اس کے پاس براہین ہیں. اللہ نے فرمایا وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، اے ہمارے رسول، اگر آپ ان لوگوں کی اطاعت کریں گے جو زمین میں کثیر تعداد میں ہیں تو یہ لوگ آپ کو اللہ کے راستے سے ہٹا دیں گے، گمراہ کر دیں گے. کیا پتا چلا؟
پتہ یہ چلا کہ معیار حق و صداقت قلت اور کثرت نہیں بلکہ معیار حق و صداقت دلائل اور براہین ہے. آپ کے پاس دلائل ہیں تو آپ حق پر ہیں، اور چاہے آپ قلیل تعداد ہی میں کیوں نہ ہوں. اور اگر آپ کے پاس دلائل و براہین نہیں ہے آپ کے موقف کے اوپر، تو آپ چاہے تعداد میں کتنے ہی کثیر کیوں نہ ہو، آپ باطل کے موقف پر ہیں، آپ کا موقف باطل ہے. فرعون کے زمانے میں بنی اسرائیل کی تعداد قبطیوں کے مقابلے میں بہت کم تھی، فرعونی زیادہ تھے، موسیٰ کے ماننے والے بہت کم تھے. قرآن کریم نے خود فرمایا وَإِنَّهَا لَشِرْزِمَةٌ قَلِيلُونَ، یہ ایک چھوٹی سی جماعت تھی. تو کیا آپ یہ کہیں گے کہ موسیٰ علیہ السلام کو ماننے والی جو ایک چھوٹی سی جماعت تھی تعداد میں قلیل ہونے کی وجہ سے وہ نہ حق کے اوپر تھی، حق کے اوپر نہیں تھی، اور فرعونی کثیر تعداد میں تھے تو وہ حق کے اوپر تھے؟ اس سے بھی یہ ثابت ہوتا ہے کہ معیار حق و صداقت قلت اور کثرت نہیں بلکہ دلائل اور براہین ہے. آگے ایک بڑی عجیب و غریب بات کہی جا رہی ہے، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا. کہتے ہیں کہ جہاں بھی کوئی نبی ہوتا ہے، بھیجا جاتا ہے، یا نبی کا کوئی نمائندہ ہوتا ہے، تو وہاں پر جنوں میں کے بھی شیاطین اور انسانوں میں کے بھی شیاطین آ جاتے. یہ اللہ کا شاید ایک ضابطہ ہے، قانون ہے، کہ جہاں حق ہوتا ہے وہاں باطل موجود ہوتا ہے. جہاں حق موجود ہوتا ہے وہاں باطل ضرور رہتا ہے. تو جہاں کوئی نبی بھیجا جاتا ہے وہاں شیاطین انس اور شیاطین جن بھی موجود ہوتے ہیں، انسانوں میں سے بھی شیطان اور جنوں میں کے بھی شیطان، یہ دونوں موجود ہوتے ہیں. یعنی ابلیس کے ایجنٹ دو قسم کے ہیں، ابلیس کے گماشتے دو قسم کے ہیں، ایک انسانوں میں کے گماشتے ہیں، انسانوں میں کے ایجنٹ ہیں، اور کچھ جنوں میں کے شیاطین میں کے ایجنٹ ہیں. دو طریقے کے ایجنٹ، جنوں میں بھی ایجنٹ ہیں ابلیس کے، اور انسانوں میں بھی ایجنٹ ہیں ابلیس کے. ان کا کام کیا ہوتا ہے؟ کام کیا ہوگا؟ بتایا گیا کہ جہاں نبی ہوتا ہے وہاں یہ پہنچ جاتے ہیں. نبی حق پیش کرتا ہے، یہ حق کی مخالفت کرنے کے لیے لوگوں کے کان بھرتے رہتے ہیں، یہ ان کا کام ہوتا ہے. اسی طرح ہر زمانے میں ہوتا رہے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نبوت ختم ہو چکی ہے، قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے، لیکن اہل حق علماء موجود رہیں گے. اہل حق جہاں بھی حق کو پیش کریں گے شیاطین انس اور شیاطین جن وہاں آ موجود ہوں گے، اور حق کی مخالفت کرنے کے لیے لوگوں کو بھڑکاتے رہیں گے، حق کی مخالفت کرو، حق کے مشن کو آگے مت بڑھنے دو. ایک کام تو ان کا یہ ہوتا ہے. دوسرا کام کیا ہوتا ہے؟ جس طرح اللہ کے فرما بردار بندوں کا، اہل حق کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ حق کو پھیلائیں، یہ ناحق کو پھیلاتے. اب ناحق کے دائرے میں بہت ساری چیزیں آ گئیں. بتایا گیا کہ یہ کیا کرتے ہیں، طریقہ کیا ہوتا ہے ان کا، یوحی بعضہم الی بعض زخرف القول غرورا،
یہ شیاطین انس اور شیاطین جن یہ پڑیا چھوڑتے رہتے ہیں, پڑیا چھوڑتے رہتے ہیں. کس قسم کی پڑیا ہوتی ہے جسے چھوڑتے رہتے ہیں؟ جیسے کہتے ہیں کہ منزل ایک ہے, جس بھی راستے سے جاؤ گے منزل پر پہنچ جاؤ گے, لہذا اپنے اپنے مسلک پر, اپنے اپنے مذہب پر, اپنے اپنے دین پر رہو. راستے مختلف ہیں مگر منزل ایک ہے, وہاں پہنچ جاؤ گے. یہ پوریا چھوڑتے کبھی کبھی کہتے ہیں کہ مرد عورت دونوں برابر, مساوات مرد و زن کا نعرہ لگاتے ہیں کہ یہ تو عورتوں کے ساتھ ظلم ہے, انہیں گھر میں قید رکھا جائے اور باہر مرد مٹر گشتی کرتے رہیں. لہذا جس طرح مرد آفس میں جانے کا مستحق ہے, بازار میں جانے کا مستحق ہے, عورتیں بھی بے پردہ آفس میں بازار میں جانے کی مستحق ہیں. دونوں مساوی ہیں اس لیے کہ دونوں انسان ہیں. مساوات مرد و زن کا نعرہ, اور کبھی بھی کبھی تحدید نسل انسانی کے لیے ایک نعرہ لگائیں گے, وی ٹو آورس ٹو, ہم دو ہمارے دو, زیادہ بچے نہیں ہونا. اس لیے کہ یہ اب پڑیا چھوڑتے, زیادہ بچے ہو جائیں گے تو ان کی تعلیم و تربیت اچھی طریقے سے نہیں ہو پائے گی. بچے کم رہیں گے لہذا ان کی تعلیم و تربیت بہت اچھی ہوگی. یہ پڑیا بھی چھوڑتے رہتے ہیں. کبھی لوگوں کا عقیدہ اور ایمان تباہ کرنے کے لیے کہتے ہیں کہ ارے تم نے سنا نہیں, فلاں مزار کے اوپر, فلاں قبر کے اوپر تو انسان کی تمام آرزوئیں پوری ہوتی ہیں, بیٹا ملتا ہے, بیٹی ملتی ہے, جو مانگو ملتا ہے. فلاں کو مل گیا, فلاں کو مل گیا, یہ فلاں کو مل گیا اور فلاں کو مل گیا, کسی کو ملتا الٹا نہیں ہے, بلکہ یہ انہی کی افواہ رہتی ہے, انہی کا پروپیگنڈا رہتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک پڑیا انہوں نے چھوڑا تھا, ایک پروپیگنڈا کیا تھا. یہ تو عجیب بات ہے کہ اللہ مارے تو جانور کو نہیں کھایا جا سکتا, انسان مارے تو کھا سکتے ہیں. کیونکہ کیسی ٹیڑھی بات ہے. مشرکین کیا کرتے تھے, مردار جانور بھی کھا لیتے تھے. اگر کوئی جانور طبعی موت مر گیا تو اس کو کھا لیتے تھے اور کہتے تھے اس کو اللہ نے مارا ہے, تو یہ حرام کیسے ہوا؟ آیت اتری, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے روک لگا دی, قدغن لگا دی کہ کوئی آدمی مرا ہوا جانور نہیں کھا سکتا, مرا ہوا جانور حرام ہے. جب تک جانور کو ذبح نہ کیا جائے شرعی طریقے سے, تب تک جانور کا گوشت انسان کے لیے حلال نہیں ہے. اتنا سننا تھا کہ انہوں نے پروپیگنڈا کرنا شروع کر دیا, ارے دیکھو اللہ مارے تو حرام اور انسان مارے تو حلال. اس لیے کہ انسان ذبح کرتا ہے, اس کے ذبح کرنے کی وجہ سے مر جاتا ہے, وہ اس کا گوشت کھایا جاتا ہے, اور طبعی موت مر جاتا ہے تو سمجھو اللہ نے مارا. تو یہ پروپیگنڈا کرنا شروع کر دیا انہوں نے کہ یہ کیسی بات ہے کہ اللہ مارے جانور کو تو وہ حرام ہو جائے اور انسان اپنے ہاتھ سے مارے تو حلال ہو جائے. یہ کیسا فلسفہ ہے؟ حالانکہ اگر وہ غور کرتے تو یہ اعتراض نہ کرتے, یہ پروپیگنڈا نہ کرتے. اس لیے کہ پانی پینے کے لیے انسان خود نکالتا ہے, کنویں سے پانی خود نکالتا ہے, ٹیوب ویل سے پانی خود نکالتا ہے, نل سے پانی خود نکالتا ہے, اور پیشاب اللہ نکالتا ہے. اگر اللہ پیشاب روک دے آدمی کے بس میں باہر نکال دے, تو اللہ جو چیز نکالتا ہے اس کا پینا حرام, اور بندہ جو پانی نکالتا ہے اس کا پینا حلال. پیشاب اللہ نکالتا ہے, پی سکتے کیا؟ لیکن پانی
انسان اپنے ہاتھوں سے نکالتا ہے اسے ہم لوگ جائز کہتے ہیں، پاک کہتے ہیں، پیشاب کو ناپاک کہتے ہیں. اور اگر غور کرتے تو انہیں یہ بھی معلوم ہو جاتا کہ ذبح کیا ہوا جانور اور مرا ہوا جانور دونوں میں بہت فرق ہے. اسے اپنی آنکھوں سے بھی دیکھا جا سکتا ہے. کیسے؟ ایک ذبح کیے ہوئے جانور کو رکھ دو اور ایک مرے ہوئے جانور کو رکھ دو، دیکھو کون پہلے سڑتا ہے. یہ حقیقت ہے کہ ذبح کیا ہوا جانور بہت دیر میں سڑے گا، مرا ہوا جانور پہلے سڑ جائے گا. دونوں میں فرق آدمی اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتا ہے. کسی سے پوچھا گیا کہ بھائی ایسا ہے کہ تم لوگ مردوں کو دفن کرتے ہو، زمین گندی ہو جاتی، تم زمین کو گندا کرتے ہو، اس لیے کہ زمین کے اندر دفن کرنے کے بعد وہ سڑتا ہے، گلتا ہے، زمین کے ساتھ ظلم کرتے ہو، تو زمین کو گندا کرتے ہو. ہم جو کرتے ہیں کہ مردے کو جلا دیتے ہیں، زمین کے اوپر گندگی نہیں ہوتی. تو کہا کہ ایسا ہے، زمین کو گندا کرنے کا اگر اتنا ہی خیال آپ کو ہے تو جب پیخانہ کیجئے نا تو اسے اٹھا کر کے جیب میں رکھ لیا کیجئے، اس لیے اس سے بھی زمین گندی ہو جاتی. پیشاب کیجئے تو اسے بھی زمین پر مت گرنے دیجئے، اس لیے کہ پیشاب سے بھی زمین کو تکلیف ہوتی ہے، پیخانے سے بھی زمین کو تکلیف ہوتی ہے، اس لیے کہ مردہ سڑتا ہے تو بدبو دار ہو جاتا ہے اور انسان پیخانہ کرتا تو وہ بھی بدبو دار ہوتا ہے. یہ کس طریقے کے سوالات ہیں؟ اس کے بعد یہ فرمایا جا رہا ہے کہ وَلَا تَعْقُلُوا مِمَّا لَمْ يُسْكَرِ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ، وہ جانور مت کھاؤ جس پر اللہ کا نام نہ لیا گیا ہو. کسی جانور کا گوشت کھانے کے لیے بنیادی تین شرطیں ہیں. ایک تو وہ جانور معقول اللحم ہو. معقول اللحم کا مطلب شریعت نے اس جانور کا گوشت کھانے کی اجازت دی ہو، وہ معقول اللحم ہے. تو کسی جانور کا گوشت کھانے کے لیے پہلی شرط کیا ہے، پہلی کنڈیشن کیا ہے؟ وہ معقول اللحم ہو، یعنی شریعت میں اس جانور کا گوشت کھانے کی اجازت دی گئی ہو، معقول اللحم ہو. دوسرے، شرعی طریقے سے اسے ذبح کیا گیا ہو. ورنہ اگر جانور معقول اللحم ہے، شریعت میں اس جانور کو کھانے کی اجازت دی گئی ہے، مگر اس کو شرعی طریقے سے ذبح نہیں کیا گیا، تب بھی حرام ہے. شرعی طریقے سے ذبح کرنے کا کیا طریقہ ہے؟ تیز دھار آلے سے، چاقو ہو چھری ہو، تیز دھار چاقو سے، تیز دھار چھری سے، یا کسی تیز دھار آلے سے معقول اللحم جانور کی گردن کی رگوں کو کاٹ دینا، یہ ذبح شرعی ہے. اس سے مشینی ذبیحہ نکل گیا، وہ حرام ہے. جھٹکا کیا ہوا جانور وہ بھی حرام ہے، اس لیے کہ دونوں جگہوں پر شرعی ذبح نہیں پایا گیا. شرعی ذبح کیا ہے؟ تیز دھار آلے سے معقول اللحم جانور کے حلقوم کی رگیں کاٹ دی جائیں، وہ ذبح شرعی ہے. جھٹکے کے اندر اس کے حلق کی رگیں نہیں ہوتی ہیں، کٹتی. مشین کے اندر بھی ایسا ہی ہوتا ہے. تو پہلا معقول اللحم جانور ہو، شریعت میں اس جانور کو کھانے کی اجازت دی گئی ہو. دوسرے، ذبح شرعی ہو، شرعی طریقے سے اسے ذبح کیا گیا ہو. تیسرے، اس پر اللہ کا نام لیا گیا ہو. یہاں ٹھہر کر دو باتیں جاننا ضروری ہے. اللہ کی کوئی صفت ذبح کرتے وقت زبان سے نہیں نکالی جائے گی، بلکہ اللہ کا نام لیا جائے گا. کوئی کہے کہ یوں کہہ دیا جائے کہ غفار کے نام سے ذبح کرتا ہوں، رحیم کے نام سے ذبح کرتا ہوں،
رحمان کے نام سے ذبح کرتا ہوں، ذبح نہیں ہوگا، اللہ کا نام لینا ضروری ہے، بسم اللہ واللہ اکبر، اللہ کا نام لینا ضروری ہے۔ صفت خالی زبان سے نکالنا، جہاں اللہ کا نام نہ ہو وہ ذبح نہیں مانا جائے گا۔ ایک بات تو یہ معلوم ہوئی، دوسرے اگر اللہ کا نام نہ لیا جائے تو اس جانور کو آپ استعمال نہیں کر سکتے، چاہے آپ نے شرعی طریقے پر ذبح کیا ہو اور وہ جانور ماکول لحم بھی ہو۔ یہ تین شرطیں اگر پائی جائیں تو جانور کا گوشت حلال ہوتا ہے، تینوں میں سے کوئی ایک شرط نہ پائی جائے جانور کا گوشت استعمال کرنا حرام ہو جائے گا۔ اس کے بعد یہ فرمایا گیا کہ اومن کان میتن فاحییناہ وجعلنا له نورا یمشی بہ فی الناس، بتایا گیا کہ کوئی چیز اگر اپنا مقصد کھو دے، مقصد پورا نہ کرے تو سمجھو وہ مر جاتی ہے اگرچہ وہ بظاہر زندہ دکھے۔ مثلا پانی کا کام ہے پیاس بجھانا، پانی پیاس بجھانا چھوڑ دے، آگ کا کام ہے جلانا، آگ جلانا چھوڑ دے، درخت کا کام ہے پھل دینا، درخت پھل دینا چھوڑ دے، تو گویا آگ جس مقصد کے لیے بنائی گئی تھی اس نے اپنا مقصد پورا نہیں کیا، پانی جس مقصد کے لیے بنایا گیا تھا اس نے اپنا مقصد پورا نہیں کیا، درخت جس مقصد کے لیے اگایا گیا تھا زمین سے، پھل دینا جس کا مقصد تھا وہ مقصد اس نے پورا نہیں کیا، تو سمجھو کہ وہ درخت مر گیا۔ ایسے ہی انسان کا بھی ایک مقصد تخلیق ہے، اللہ تبارک و تعالی کی فرما برداری دیکھو کہ کوئی شخص اللہ کی فرما برداری نہیں کر رہا ہے تو اس نے گویا اپنا مقصد تخلیق کھو دیا۔ اور میں نے ابھی بتایا کہ جو چیز اپنی پیدائش کا مقصد تخلیق کھو دے وہ مردہ ہو جاتی ہے، لہذا مومن تو زندہ ہے، کافر اور مشرک مردہ ہے، اس لیے کہ مومن نے اپنی مقصد تخلیق کو پورا کیا، کافر اور مشرک نے اپنا مقصد تخلیق پورا نہیں کیا۔ مقصد تخلیق کیا ہے؟ اللہ تبارک تعالی نے کیا بتایا ہے سورہ زاریات میں، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے انسانوں کو اور جنوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، یہ انسانوں اور جنوں کا مقصد تخلیق ہے۔ جیسے پیڑ اگر پھل دینا چھوڑ دے تو گویا اس نے اپنا مقصد پورا نہیں کیا، پیڑ سمجھو مر گیا، ایسے ہی انسان کا مقصد تخلیق اللہ کی عبادت ہے۔ جو انسان اللہ کی عبادت نہ کرے اگرچہ وہ چلتا پھرتا نظر آ رہا ہے لیکن حقیقت میں وہ مردہ ہے، ظاہر یہ ہوا، ثابت یہ ہوا کہ اللہ کا فرما بردار مومن اور مسلم یہ حقیقت میں زندہ ہوتا ہے، کافر حقیقت میں مردہ ہوتا ہے، چلتی پھرتی لاش کہا جا سکتا ہے، بقیہ حقیقی زندگی سے تو متصف نہیں۔ وہی بات یہاں کہی گئی، کتنی عمدہ بات ہے، اومن کان میتن فاحییناہ، اس کے بعد ایک حقیقت بیان کی جا رہی ہے، ایک قانون بیان کیا جا رہا ہے جو اس کائنات میں جاری ہے، اس دنیا میں جاری ہے، کیا؟ وَكَذَلِكَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، ہم بعض ظالموں کو بعض کے اوپر حکمراں بنا دیتے ہیں لوگوں کے برے کام کی وجہ سے، وَكَذَلِكَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ۔ یہ آیت کریمہ بتا رہی ہے کہ جب لوگ اللہ کے نافرمان بن جاتے ہیں، زمین میں فتنہ و فساد پھیلانے لگتے ہیں، تو اللہ کے ایسے نافرمانوں کے اوپر ظالم حکمرانوں کو مسلط کر دیا جاتا ہے،